حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے خاندان کی قربانیوں کی یاد میں پورا عالم اسلام غمگین۔ امام حسین علیہ السلام اور جان نثار ساتھیوں کو سلام عقیدت، تیروں اور نیزوں کی بوچھاڑ میں کلمہ حق بلند کیا، رہتی دنیا تک دین اسلام کو زندہ و جاوید کر دیا۔ یوم عاشور پر شبیع علم و ذوالجناح کے جلوس، عزادار نوحہ خانی اور سلام پیش کرتے رہے۔ مجالس میں امام عالی مقام کی لازوال قربانیوں کا ذکر ہوا۔ جلوسوں کی سیکیورٹی کے سخت انتظامات، ہیلی کاپٹر فضا سے مانیٹرنگ کرتے رہے، سی سی ٹی وی کیمروں سے نگرانی کی گئی۔ نواس رسول اور ان کے جانثاروں کی شہادت پر ہر آنکھ اشکبار۔ لاہور میں نثار حویلی سے نکلنے والا یوم عاشور کا مرکزی جلوس کربلا گام شاہ میں اختتام پذیر ہوا۔ عزاداروں نے آہوں اور سسکیوں کے ساتھ شبیع ذوالجناح، علم اور تازیوں کی زیارت کی۔ شہداء کربلا کے مصائب پر ماتم نوحہ خوانی کی گئی۔ کربلا گام شاہ میں شام قریبہ زاکرین نے امام حسین علیہ السلام اور ان کے اصحاب کی شہادت اور مصائب بیان کیے۔ پیر کا مقصد جو سمجھ لیتا زمانہ، قرآن کو سمجھنے میں یہ دشواری نہ ہوتی۔ شبیر اگر تیری عزاداری نہ ہوتی۔ صدیاں حسین کی ہیں، زمانہ حسین کا۔ کراچی میں شہداء کربلا کے غم میں عزاداروں کا ماتم، مشتر پاک سے نکلنے والا مرکزی جلوس حسینیہ ایرانیہ پر ختم ہوا۔ جلوس میں شبیع علم، تابوت اور ذوالجناح کی زیارت کرائی گئی۔ شرکا نے ریگل پر نماز ظہرین ادا کی۔ شہداء کربلا کی یاد میں یوم عاشور کے جلوس، راولپنڈی کا مرکزی جلوس امام بارگاہ کرنل مقبول پر ختم ہوا۔ کوئٹہ میں یوم عاشور کا جلوس علمدار روڈ سے نکالا گیا۔ ملتان، فیصل آباد، گوجرانوالا، گجرات، سرگودا، ساہیوال، بہاولپور میں عزاداروں کی ماتم داری اور نوحہ خوانی۔ سندھ، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بھی ماتمی مجالس اور جلوس نکالے گئے۔ جنگ میں محلہ دبکرہ میں تاریخی تازیہ نکالا گیا، بعد میں 6 تازیے بلاک شاہ پہنچے۔ عزاداروں کی سینہ کوبی اور نوحہ خانی۔ چنیوٹ میں رجوہ سادات میں 72 تابوت پر مشتمل جلوس برآمد ہوا۔ روہڑی میں 550 سال پرانا قدیمی جلوس 2 دن کی مسافت کے بعد ختم۔ شدید گرمی اور حبس کے باوجود ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ کربلا معلہ میں عاشقان نواس رسول کا بڑا اجتماع، لاکھوں عزاداروں کی شرکت، روزہ امام حسین علیہ السلام پر حاضری، آنکھیں غم حسین علیہ السلام اور ان کے رفقا کی یاد میں پرنم۔ امریکہ، برطانیہ، اسپین، برسلز، آسٹریا میں مجالس۔ ایران میں بھی 10 محرم کے جلوس نکالے گئے۔ لاہور میں امام بارگاہ گلستان زہرا ایبٹ روڈ میں مجلس عزا، عزاداروں کی کثیر تعداد میں شرکت۔ مولانا شیخ سخاوت علی نے مصائب اہل بیت بیان کی، نماز ظہرین ادا کی گئی۔ غم حسین میں گریا زاری، خاک شفا سے بنی تسبیح کی عزاداروں کو زیارت کرائی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا لاہور کے مختلف علاقوں کا دورہ، یوم عاشور پر سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ اندرون شہر کربلا گام شاہ، انارکلی، اسلام پورہ، ٹھوکر نیاز بیگ اور دیگر علاقوں کا فضائی جائزہ لیا۔ محسن نقوی کنٹرول روم بھی گئے، جلوسوں مجالس کی مانیٹرنگ پر بریفنگ لی۔ چین کے نائب وزیر اعظم کل پاکستان پہنچیں گے۔ چینی نائب وزیر اعظم کا دورہ پاکستان 30 جولائی سے 1 اگست تک ہوگا۔ سی پیک کے 10 سال مکمل ہونے کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ لاہور، فیصل آباد، شیخوپورہ اور گوجرانوالہ میں موسلادھار بارش۔ لاہور میں بارش نے جل تھل ایک کر دیا، شاہراہیں پانی میں ڈوب گئیں۔ سب سے زیادہ بارش گلشن راوی میں 155 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ راول ڈیم میں پانی کی سطح مقررہ گنجائش سے تجاوز، سپل ویز کھول دیے گئے۔ پی ڈی ایم اے نے پنجاب کے مختلف اضلاع میں 1 اگست تک طوفانی بارشیں جاری رہنے کی پیش گوئی کی ہے۔